मैं एक पाकिस्तानी जासूस था। कहानी की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप फेसबुक पर हमारे साथ हैं तो हमारे पेज को लाइक करें और इस वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करें। तो चलिए चलते हैं आज की कहानी की तरफ। अगले रोज़ जब हम सब ने बाबूजी से मुलाकात की, मैंने उनसे अलहदगी में गुफ्तगू करके उन्हें तमाम वाक़यात से आगाह किया और अपने कारनामे का भी जिक्र कर दिया। बूढ़े कॉमरेड ने मेरी बात सुनकर मुझे तहसीन भरी नज़रों से देखा। वो चेतन से आशना थे। मैंने जानबूझकर उन्हें अगले मिशन से आगाह न किया। फिर घर वालों के सामने ही मैंने उन्हें प्रकाश के मुतालिक तमाम वाक़यात से आगाह कर दिया और उनसे दरख्वास्त कर दी कि वो हमें प्रकाश की शादी की इजाज़त दे दें। सब घर वाले मेरे मुंह की तरफ देखने लगे। उन्हें ये उम्मीद नहीं थी कि मैं ये बात कहूँगा, लेकिन मेरा वास्ता एक हकीकत पसंद बूढ़े से था जो कभी ये ना चाहता कि उसकी वजह से उसके बेटे की खुशियाँ छिन जाएं। वो खुशियाँ जो उनसे रूठ चुकी थीं और एक लंबी मुद्दत के बाद उन्होंने उन्हें मनाया था। बाबूजी चंद लम्हे तक कुछ सोचते रहे, फिर उन्होंने प्रकाश और मेरे सर पर हाथ फेरते हुए उसकी इजाज़त दे दी। सब ने बादरे नाख्वास्ता इस फैसले को कबूल किया था। वीर जी, आपकी बात बजा, लेकिन ये बैल मंडे चढ़ती नज़र नहीं आती। वो लोग कभी रिश्ते के लिए तैयार नहीं होंगे। तुम सुदर्शना के पिताजी को नहीं जानते और कुछ नहीं तो वो बाबूजी के जेल में होने का ही बहाना बना लेगा। प्रकाश ने वापसी पर मुझे कहा, यार तुम ये बात मुझ पर छोड़ दो और शादी के लिए तैयार हो जाओ। भगवान ने चाहा तो हम उसे मना ही लेंगे। एक दफ़ा वो मान गया तो बाबूजी की रिहाई के बाद कोई मुहूर्त निकलवा लेंगे। फ़िलहाल तो सुदर्शना की ज़िंदगी का सवाल है, फिर तुम ही से नहीं उससे भी मेरा कोई रिश्ता है। मैंने उसे मुतमईन करने के लिए कहा। प्रकाश ने बड़े जज्बाती अंदाज में मेरा हाथ दबाया। उसकी आंखों में तशक्कुर के आंसू मचल रहे थे। इस गए गुजरे दौर में कौन किसी के लिए इतना तरद्दुद करता है, और एक मैं था कि उनकी मामूली खुशियों का भी ख्याल रखता था। भला मेरे जैसा धर्मवीर कभी प्रकाश को मिल सकता था? सुदर्शना के बाप से मुलाकात के बाद वाकई बड़े बड़े हौसलामंद हथियार फेंक देते और उस पर लानत भेजकर वापस चले जाते, लेकिन मैंने तो हारना सीखा ही नहीं था। ना तो उसे अपनी बेटी की परवाह थी, ना ही वो नामो नसब को अहमियत देता था। आखिर में मैंने रिवायती मक्कारी से काम लेते हुए ये कार्ड भी फेंक दिया। मेरे पास दहेज जहेज के लिए एक फूटी कौड़ी नहीं है। अब बताओ, मंजूर है रिश्ता? मैं माताजी और पूनम को पहले ही इस मरहले के लिए तैयार कर चुका था, इसलिए हम सब ने झट हाँ कर दी। अब लाला जी चकराए कि ये क्या हो गया। फिर कुछ सोचते हुए उन्होंने आखिरी दाव भी खेल दिया जिसमें उन्हें हारने की हरगिज़ तवक्को नहीं थी। शादी 8-10 रोज़ के अंदर होनी चाहिए। मैं चाहता हूँ बरादरी वालों को कहने सुनने का मौका न मिले। अगर मैंने देर कर दी तो वो लोग मुझे कभी ऐसा नहीं करने देंगे। उन्हें उम्मीद थी कि बाबूजी चूंकि जेल में हैं, इसलिए हम उनकी रिहाई से पहले हरगिज़ शादी के लिए तैयार न होंगे। लेकिन इसी मौके के लिए मैंने उनसे इजाज़त ली थी। बाकी लोग तो खामोश रहे, लेकिन मैंने फ़ौरन हाँ कह दी। आपका क्या ख्याल है? उन्होंने माताजी को तज़ब्ज़ुब में मुब्तला देखकर कहा। मुझे अपने बेटे की मौजूदगी में अपने स्वामी की कमी महसूस नहीं होगी। उन्होंने कमाल हौसला से काम लेकर बड़े मजबूत लहजे में कहा। पूनम के अलावा मैं खुद और मौसी भी माताजी के इस जवाब से हैरान रह गए। ठीक है, अगले रोज़ में मुहूर्त निकलवा कर मुझे तारीख से आगाह कर दें, लाला जी बोले। उन्हें उम्मीद थी कि ज़ात बरादरी के लोग इस फैसले की शिद्दत से मुखालफत करेंगे कि हम अपना वचन निभा न सकेंगे। इस तरह वो सुपुत्री के सामने भी सच्चे रहेंगे और रिश्ता भी अपनी मर्जी से तय कर सकेंगे। वो बड़े पुरुमीद थे कि इस बात का वही नतीजा निकलेगा जो उन्होंने अपने जहन में तय कर रखा था। लेकिन हमने उसी रोज़ शाम को शगुन कर लिया और माताजी ने सुदर्शना को अपनी बेटी कबूल करके लाला जी से कह दिया कि हम उन्हें 1-2 रोज़ में ही विवाह की तारीख से आगाह कर देंगे। सुदर्शना तो शिद्दत जज्बात से मगलूब होकर भैया कहकर वहीं मुझसे लिपट कर रोने लगी। वापसी पर हम सब रायकोट आ गए। मैंने सालिग्राम को भी थोड़ी देर के लिए बुला लिया था। रात को मैंने उन लोगों को तफसीलन तमाम बातों से आगाह किया और उनसे कह दिया कि वो या तो अपने बेटे की ज़िंदगी और घर की खुशियों के हक़ में फ़ैसला कर लें, या फिर मोहल्लेदारों और अजीज़ों के तानों से डर कर बेटे की ज़िंदगी और घर की खुशियाँ दाव पर लगा दें। रात काफ़ी देर गए तक हम बातें करते रहे। फिर वो लम्हा भी आ गया जब तमाम घर वालों ने हंसी खुशी मेरी बात मान ली। सुबह हमने पंडित को बुलवा कर मुहूर्त निकलवाया और अगले शनिवार को शुभ घड़ी जानते हुए उस तारीख पर शादी का फैसला कर लिया। हिंदू रस्म के मुताबिक फ़ौरन घर में ढोलक बजने लगी और मोहल्ले भर में खबर फैल गई। पहले तो लोगों ने नाक मुंह चढ़ाई। जब घर से किसी ने भी इस बात की परवाह न की तो लोगों की ज़बान भी बंद हो गई। प्रकाश और सुदर्शना तो मेरे पाँव धोकर पीने पर तुले थे। उनके तो कभी वहम गुमान में भी ये बात नहीं आ सकती थी कि मैं सुदर्शना के अड़ियल बाप को काबू कर सकूंगा। अभी तुमने देखा ही क्या है बालके, मैंने प्रकाश से कहा और हम सब कहका लगाकर हंस दिए। लाला जी को मैंने खबर कर दी
اور اس بات کا بندوبست بھی کر لیا تھا کہ انہوں نے اب کوئی بھی اڑچن پیدا کی تو ہم شادی کو سول میرج میں تبدیل کر لیں گے۔ گھر والے تو سب کچھ بھلا کر شادی بیاہ کے ہنگاموں میں کھو گئے۔ مقررہ وقت پر میں، اشوک اور منوہر سنگھ مکمل تیاری کے ساتھ سوامی دیانند کے آشرم کی طرف بڑھ رہے تھے۔ ہماری اطلاعات کے مطابق سوامی نے آشرم سے باہر نکلنا قریباً بند کر رکھا تھا، لیکن آج بدقسمتی اسی آشرم سے باہر لے آئی تھی۔ ایک دھارمک سماگم میں شرکت کے بعد وہ رات کو کافی دیر گئے آشرم کی طرف واپس آ رہا تھا۔ جب اس کی کار مطلوبہ مقام پر پہنچی تو میں نے طے شدہ پروگرام کے مطابق ایک جھاڑی کی اوٹ میں چھپے چھپے ایک سائیکل جس پر ایک گٹھڑی اس انداز میں بندھی تھی کہ دور سے اس پر بیٹھا سوار نظر آئے، اس کی کار کے آگے لڑکا دی۔ ڈرائیور اچانک صورتحال سے اتنا گھبرایا کہ وہ گاڑی کو کنٹرول کرتے کرتے درخت سے جا ٹکرایا۔ اس کے ساتھ ہی اشوک اور منوہر سنگھ دونوں نے ایک ہی وقت میں 2 دستی بم اس پر پھینک دیے۔ زوردار دھماکہ ہوا اور کار کے اپنے مسافر سمیت پرخچے اڑ گئے۔ دھماکہ اتنا زوردار تھا کہ اگرچہ اپنی کارروائی سر انجام دینے کے بعد میں کافی فاصلے پر پہنچ گیا تھا، مگر اس کے باوجود منہ کے بل زمین پر آ رہا اور نہ جانے کتنی دیر یوں ہی پڑا رہتا، لیکن فوراً اٹھ کھڑا ہوا، کیونکہ ہماری توقعات کے بالکل برعکس پولیس کی گشتی جیپ کا سائرن فضا میں گونجنے لگا تھا۔ نکسل باڑی تربیت یافتہ گوریلوں کی طرح منصوبہ ترتیب دیتے تھے اور انہی کے سے انداز میں اس پر کام کرتے تھے۔ میرے علم میں کم از کم ایسا کوئی واقعہ نہیں تھا کہ پولیس نے کبھی کسی نکسل باڑی کو موقع واردات سے گرفتار کیا ہو۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ اپنی واردات کے نتیجے میں پیش آنے والے تمام ممکنہ نتائج پر غور کر کے تمام خطرات کا سدباب بھی پہلے سے ہی سوچ لیا کرتے تھے۔ یہاں بھی تقریباً ایسی ہی صورتحال درپیش تھی۔ جس جگہ ہم نے سوامی دیانند کو مارنے کا منصوبہ بنایا تھا وہ ایک ذیلی سڑک تھی اور بہت کم پولیس کی پٹرول پارٹیاں اس طرف آتی تھیں، لیکن شاید دھماکے کی آواز نے جو چاروں طرف پھیل گئی تھی کسی پٹرول پارٹی کو صورتحال کی سنگینی کا احساس دلا دیا تھا، اور وہ لوگ اب سائرن بجاتے اسی طرف آ رہے تھے۔ منصوبے کے مطابق ہم تینوں کو اب 3 مختلف اطراف میں سفر کرنا تھا۔ میں تو سلامتی سے گھر جا پہنچا، جبکہ دوسرے ساتھیوں کی ابھی کوئی خبر نہیں ملی تھی، اور مجھے ہر لمحے پولیس کی آمد کا دھڑکا لگا ہوا تھا، کہیں ان میں سے کوئی گرفتار ہو جائے اور وہ پولیس کو میرا پتہ دے دے۔ الصبح میں نے سب سے پہلے دونوں کی خیریت دریافت کی، اور جب ان کے محفوظ ہونے کی اطلاع ملی تو جان میں جان آئی۔ اب ایک لمبے عرصے تک نکسل باڑیوں کو دم سادے رکھنا تھا کہ ان کا یہی طریقہ کار تھا۔ اس اثنا میں میرے معمولات میں کوئی فرق نہیں آیا تھا۔ کلکتہ سے واپسی پر میں نے فلائٹ لیفٹیننٹ راج کمار سے بھی ملاقات کی اور تازہ ترین صورتحال جاننے کے لیے دوسرے ذرائع ابلاغ بھی بروئے کار لایا۔ پرکاش کی شادی کی وجہ سے میرے دوستوں نے مجھے فی الحال لدھیانہ تک ہی محدود کر دیا تھا، کیونکہ اپنے دھرم ویر کی شادی میں مجھے بابو جی کی غیر موجودگی میں ان کا کردار ادا کرنا تھا۔ شنیوار کو پرکاش کی شادی خوب دھوم دھام سے ہندوانہ رسم و رواج کے مطابق انجام پائی۔ فطری کمزوریاں چھپائے نہیں چھپتیں۔ جب سدرشنا اپنے گھر سے ودا ہوتے وقت مجھ سے لپٹ کر روئی تو بے اختیار میرے سینے میں ایک ہوک اٹھی۔ میری بہن جو پاکستان میں جھولی پھیلائے میری سلامتی کے لیے دست بدعا تھی، سہاگ کا سرخ جوڑا پہنے میرے سامنے سوال بن کر آن کھڑی ہوئی۔ اپنا دیس، اپنی مٹی، اپنے لوگ سبھی اکٹھے ہو کر مجھے رلانے آ رہے تھے، لیکن پھر یہ روشن چراغ آہستہ آہستہ بجھتے چلے گئے۔ وہ تو دور تھے، مجھ سے کتنے ہی دور۔ شادی کے اگلے ہی روز سدرشنا اور پرکاش میرے ساتھ بابو جی سے آشیرواد لینے گئے۔ ہم نے خصوصی درخواست پر ملاقات کی سہولت حاصل کی تھی اور سرکار نے بھی حاتم کی قبر پر لات مارتے ہوئے اجازت دے دی تھی۔ بوڑھا کامریڈ جو خونی رشتوں سے زیادہ نظریاتی رشتوں کا قائل تھا، پہلے تو پتھر بنا دونوں کو دیکھتا رہا، پھر بلک اٹھا، لیکن سیانہ تھا، جلد ہی اپنے جذبات پر قابو پا گیا۔ شاید قدرت کو یہی منظور ہے کہ اس کے گھر میں جو بھی خوشی آئے وہ تمہارے واسطے سے آئے۔ بابو جی نے مجھے سینے سے لگاتے ہوئے کہا۔ میں ان کی اس بات کا کیا جواب دیتا؟ پونم کی ترشنا آنکھیں مجھ سے بار بار یہی سوال کر رہی تھیں کہ میرے حصے کی خوشیاں کب لاؤ گے پرکاش بابو؟ میرے پاس اس کا جواب تھا ہی کیا؟ میں اس چشم سیاہ دیوداسی کو کیسے کہتا کہ لوبان اور عود سلگا کر ساری زندگی اپنے ساکیہ منی شہزادے کی یاد میں جدائی کے گیت گاتی رہنا؟ میں اسے کیوں کر بتاتا کہ قدرت نے اپنی ستم ظریفی آزمانے کے لیے تمہیں چن لیا ہے؟ تم نے محبت کی جو آکاش بیل اپنے گرد منڈ لی ہے وہ تمہیں ساری زندگی اندر سے گھن لگاتی رہے گی۔ تمہارا نصیب تو اسی روز پھوٹ گیا تھا جس روز تم میری آنکھوں کے راستے میرے دل میں اتری تھی۔ اب تو ہم دونوں اس راکٹ کی مانند خلا میں گردش کرتے رہیں گے جس کا رابطہ دنیا کے سائنسدانوں سے کٹ گیا ہو۔ ہاں، ہمارا مقدر دریا کے 2 کناروں سے مختلف کب تھا۔ صورتحال اتنی تیزی سے بدل رہی تھی اور وقت کا پنچھی یوں پر لگا کر اڑنے لگا تھا کہ میرے اندازے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ بھارتی حکومت نے اعلان جنگ تو نہیں کیا تھا، لیکن اس میں کسر ہی کیا رہ گئی تھی؟
ان کے دستے مشرقی اور مغربی سرحدوں کا تقدس روزانہ پامال کرنے لگے تھے، اور اس پر یہ غضب ہوا کہ اگرچہ بھارتی افواج کی وحشیانہ سرگرمیوں کا دنیا بھر کو ثبوت مل گیا تھا، لیکن اقوام عالم کے کانوں پر جوں تک نہ رنگی، انہوں نے چپ سادھ رکھی تھی، اور ادھر ہماری سفارتی کوششیں بھی ناکام ہو چکی تھیں، جس بنا پر انہوں نے خود کو تمام اخلاقی اور بین الاقوامی ذمہ داریوں سے آزاد کر لیا اور اپنی منمانی کاروائیاں کرنے لگے تھے۔ دشمن کی ان چیرہ دستیوں کے بعد ایک ہی صورت باقی رہ گئی تھی، اسے نکیل ڈالی جائے۔ مشرقی پاکستان میں طوفانوں کا رخ موڑنے کے لیے مغربی پاکستان میں پوری سنجیدگی سے محاذ کھولنے کی کوششیں ہونے لگیں، اور اس کے لیے مجھے بھی ایک اہم مشن سونپا گیا۔ مجھے پیغام موصول ہو چکا تھا، اور اس بار میں نے اپنے ان جیالے کمانڈوز کے ساتھ کام کرنا تھا جنہوں نے 1965 میں بھارتی سورماؤں کو تکنی کا ناچ نچایا تھا۔ میرے کان ان کی ہر آہٹ پر لگے رہتے اور نظریں بار بار بڑی بے چینی سے گھڑیوں کی سوئیوں کا جائزہ لینے لگتیں۔ کس لمحے میرے جانباز میرے دروازے پر دستک دیتے ہیں۔ تو ویورز، یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہماری اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں میں شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ ہماری نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔